आज कॉलेज में उसका पहला दिन था। केट के वालिद बहुत बड़े बिजनेसमैन थे, लेकिन आम अमीर लोगों के बरक्स उन्होंने अपनी इकलौती बेटी केट की बहुत अच्छी तरबियत की थी। और एक चीज जिसे उन्होंने कभी फरामोश ना किया था, वो थी केट की पढ़ाई। वो चाहते थे कि उनकी बेटी आला तालीम हासिल करे और उनका सर फख्र से बुलंद कर दे, ना कि आम अमीर जादियों की तरह बाप की दौलत पर फख्र करते हुए सारी उम्र गुजार दे। केट के डैडी ने तमाम मालूमात हासिल कर ली थी कि मैट्रिक के बाद केट के लिए कौन सा कॉलेज बेहतर रहेगा, और अगले ही रोज वो उसे लेकर शहर के मारूफ कॉलेज में मौजूद थे। शहर में घर भी मौजूद था, लेकिन चूंकि अब केट को बहुत ज्यादा मेहनत करनी थी, चुनाचा उसके डैडी ने फैसला सुना दिया कि अब उसे हॉस्टल में रहना होगा ताकि अपनी तमाम तर तवज्जो पढ़ाई पर मरकूज कर सके। डैडी के इस फैसले पर उसने सर तस्लीम खम कर लिया। जरूरियात की तमाम चीजें लेकर वो डैडी के साथ कॉलेज आ गई थी, और अब डैडी उसे खूब मेहनत की तलकीन करके रवाना हो रहे थे। केट एक जिंदा दिल और खुश मिजाज लड़की थी। अगरचे कॉलेज उसके लिए नया था, मगर फिर भी वो खुश थी। उसे पूरा यकीन था कि उस नए कॉलेज में वो जरूर एडजस्ट कर लेगी और पढ़ाई भी दिल लगा कर करेगी, ताकि उसके वालिद को उस पर फख्र महसूस हो, और यही उसकी जिंदगी का मकसद था। वो बहुत खूबसूरत लग रही थी। वाइट जीन्स पर ब्लैक टॉप का कॉम्बिनेशन उस पर बहुत ज्यादा सूट कर रहा था। वार्डन ने उसे बता दिया था कि उसका कमरा किस तरफ है। अब वो अपना बैग थामे अपने कमरे की जानिब रवां दवां थी। उसने कमरे का दरवाजा खोला और बैग को घसीटकर अंदर ले आई। कमरे पर एक उचटती हुई निगाह डालते हुए वो बेड पर जा बैठी। वेल, कमरा तो बहुत अच्छा है, उसने खुद कलामी करते हुए कहा। चंद लम्हात ही गुजरे थे कि कमरे का दरवाजा धड़ाम से खुला। उसने मुड़कर देखा तो वहां दो लड़कियां मौजूद थीं, जिनके चेहरे पर शैतानी मुस्कुराहट रक्सा थी। केट सूरत-ए-हाल को जल्द ही भांप गई और दिल ही दिल में कहने लगी, केट, तैयार हो जाओ। वो जान गई थी कि ये दोनों उसको तंग करने वाली हैं। ये भी जानती थी कि अब इस सूरत-ए-हाल से कैसे निमटना होगा। स्टेला और कैथी कॉलेज में आने वाली हर नई लड़की को तंग करना अपना फर्ज समझती थीं, और आज केट उनका शिकार बनने वाली थी। वो कदम कदम उसकी तरफ बढ़ रही थीं, और केट अपने आप को मानो तैयार कर रही थी कि कैसे उनसे निमटा जाए। इसी असना में स्टेला ने केट के बालों को छुआ और तमस्खराना अंदाज में कहने लगी, अरे देखो कैथी, इस चूहिया के बाल बिल्कुल किसी चूहिया की दुम जैसे ही लग रहे हैं। दुरुस्त कहा ना मैंने? कैथी मुंह फाड़ कर हंसने लगी, और उसने कुछ यूं जवाब दिया, बिल्कुल स्टेला, दुरुस्त कहा तुमने। बल्कि मुझे तो यूं लगता है कि किसी चिड़िया घर से भागकर आई है ये। इस बात पर दोनों मुंह फाड़कर हंसने लगी। इस कदर बेइज्जती पर केट गुस्से से लाल पीली होने लगी, मगर ना जाने कैसे खुद पर उसने कंट्रोल किया और कहने लगी, हाय, मैं केट हूं, यहां नई आई हूं और शहर के सबसे मुअज़्ज़ज़ और मारूफ बिजनेसमैन जेम्स रिचर्ड की बेटी हूं, और जितनी बेइज्जती तुम मेरी कर चुकी हो, प्रिंसिपल से शिकायत करके तुम दोनों को निकलवा भी सकती हूं। वो दोनों गुस्से से दांत पीसती हुई वहां से चली गईं। डैडी के नाम की धमकी कारगर साबित हुई। अगरचे केट इस तरह अपने डैडी का नाम फख्र से लेती हुई और उनके नाम की धमकी देते हुए खुद को आम अमीर जादियों की तरह मगरूर नजर आ रही थी, जो कि वो कभी ना थी, क्योंकि उसने अपने डैडी की दौलत पर कभी फख्र ना किया था और ना ही यूं डैडी के नाम की धमकियां देती थी। मगर उस वक्त उसके पास और कोई चारा भी ना था। उन बदतमीज लड़कियों से महज इसी तरह पीछा छुड़ाया जा सकता था। केट ने सर झटका, बैग से कपड़े निकाले और नहाने के लिए वॉशरूम में घुस गई।
کچھ دیر بعد جب وہ گیلے بالوں کو تولیے سے صاف کرتی ہوئی باہر نکلی تو اس کی نظر کمرے میں ایک طرف رکھی پڑی بڑی سی الماری پر پڑی، جس کو دیکھتے ہی اس نے سوچ لیا کہ بڑے اہتمام سے اس میں اپنا سب سامان رکھے گی۔ بال خشک کرنے کے بعد وہ الماری کی طرف بڑھی، مگر یہ کیا، اس پر تو تالا لگا ہوا تھا۔ اگلے ہی لمحے وہ الماری کی چابی لینے وارڈن کے کمرے میں موجود تھی۔ مجھے افسوس ہے کیٹ، میں تمہیں اس الماری کی چابی نہیں دے سکتی کیونکہ اس میں ہمارا کچھ قیمتی سامان رکھا ہوا ہے۔ وارڈن نے اسے صاف صاف لفظوں میں منع کر دیا تھا۔ یہ سن کر کیٹ ورطہ حیرت میں ڈوب گئی، مگر ابھی وہ بولنے ہی والی تھی کہ وارڈن نے اسے مزید بات کرنے کا موقع ہی نہ دیا اور چوکیدار آ گیا۔ وارڈن صاحبہ، آپ کو پرنسپل صاحبہ بلا رہی ہیں۔ یہ سنتے ہی وارڈن کمرے سے چلی گئی اور کیٹ حیران و پریشان سوچوں کے سمندر میں ڈوب گئی۔ ہمیشہ کی طرح اس بار بھی کیٹ نے اپنی زندہ دلی اور خوش مزاجی کی وجہ سے کالج میں سب کا دل جیت لیا تھا۔ وہ نہ صرف تمام اساتذہ کی نظر میں اپنا ایک مقام بنا چکی تھی، بلکہ اس نے کئی سہیلیاں بھی بنا لی تھیں، اور اتنا کچھ اس نے محض ایک ہفتے میں کر لیا تھا۔ نہ صرف اپنی تمام کلاس فیلوز کے ساتھ اس کی دوستی تھی، بلکہ اس نے تو ایک سینئر لڑکی سے بھی دوستی کر لی تھی جس کا نام ایما تھا۔ ایما ایک سلجھی ہوئی اور خوش مزاج لڑکی تھی، اور جب کیٹ نے اس کی جانب دوستی کا ہاتھ بڑھایا تو اس نے فوراً دوستی کر لی، اور اس طرح وہ دونوں بہت اچھی دوست بن گئیں۔ ایک دن کیٹ اور ایما کینٹین میں بیٹھی باتیں کر رہی تھیں کہ ایما نے کچھ سوچتے ہوئے کہا، ویسے کیٹ، تم جس کمرے میں ٹھہری ہو وہ تمہیں پسند ہے کیا؟ اس پر کیٹ نے سرسری انداز میں کہا، ہاں یار، اچھا ہے اور آرام دہ بھی ہے۔ ایما کچھ بے چین سی لگ رہی تھی، اور اس کی اس بے چینی کو کیٹ نے بھانپ لیا تھا۔ کیٹ جھٹ سے بول پڑی، کیا ہوا، تم کچھ پریشان نظر آ رہی ہو؟ ایما چونک پڑی جیسے کسی گہری سوچ میں ڈوبی ہوئی ہو۔ اچانک کیٹ کو کچھ یاد آیا اور وہ اچھل پڑی، ارے ایما، تمہیں وارڈن کی ایک بات بتاؤں، میرے کمرے میں ایک الماری موجود ہے جسے دیکھتے ہی میں نے سوچا تھا کہ اپنا تمام سامان اس میں سجا کر رکھوں گی، لیکن اس پر تالا لگا تھا۔ میں وارڈن کے پاس گئی تو انہوں نے صاف منع کر دیا۔ اب میرا بیچارہ سامان بیگ میں ہی پڑا ہے۔ یہ بھی کوئی بات ہوئی بھلا؟ کوئی وجہ بھی نہیں بتائی اور ایسے ہی منع کر دیا۔ یہ بات سنتے ہی ایما کے پسینے چھوٹنے لگے۔ ارے ایما، کیا ہوا تمہیں؟ تم ٹھیک ہو نا؟ کیٹ نے اس کے تاثرات دیکھتے ہوئے پریشانی سے دریافت کیا۔ اپنی بدحواسی پر قابو پاتے ہوئے ایما بمشکل بولی، خاموش رہو کیٹ، بالکل خاموش۔ اس الماری کا ذکر بھی آئندہ کبھی نہ کرنا۔ کیٹ پہلے سے ہی الماری والی بات پر پریشان تھی، اب ایما کی اس طرح کی بات سن کر مزید پریشان ہوئی۔ پلیز ایما، مجھے بتاؤ کیا بات ہے؟ مجھے لگتا ہے تم مجھ سے کچھ چھپا رہی ہو، پلیز بتاؤ مجھے کیا بات ہے۔ کیٹ نے التجا کی۔ اس پر ایما سرگوشی کے انداز میں بولی، کیٹ، میں جو کچھ تمہیں بتانے والی ہوں اسے سن کر تم اچھل مت پڑنا اور نہ ہی شور شرابہ شروع کر دینا۔ آرام سے میری بات سنو۔ جس کمرے میں تم ٹھہری ہو، ٹھیک 1 سال پہلے اسی کمرے میں ایک کمیلا نامی لڑکی نے پنکھے سے لٹک کر خودکشی کر لی تھی۔ کیا؟ یہ کیا کہہ رہی ہو تم؟ مطلب انہوں نے مجھے ایک ایسا کمرہ دیا ہے جس میں ایک لڑکی خودکشی کر چکی ہے؟ What the hell is that؟ کیٹ پریشانی اور غصے کے عالم میں بولتی گئی، کیٹ پلیز خاموش رہو اور آہستہ بولو۔ میں جانتی ہوں کہ یہ غلط ہے، تمہیں وہ کمرہ نہیں دینا چاہیے تھا، کیونکہ اس کمرے کے ساتھ ایک اور مسئلہ یہ ہے کہ جو الماری وہاں موجود ہے وہ کمیلا کے استعمال میں ہوتی تھی، لیکن اس کے مرنے کے بعد پرنسپل نے اس الماری اور کمیلا کے مختصر سامان کو باہر نکال کر کمرہ بند کرنے کا حکم دیا، مگر
पुरस्कार طور پر वहां से फर्नीचर तो निकाल लिया गया, मगर वो अलमारी ना निकाली जा सकी। न जाने उसमें कौन सी ताकत है जिसने उस अलमारी को पकड़ रखा है। 10 बंदों ने उसे पकड़कर निकालने की कोशिश की, मगर बेसूद, मानो वो जमीन से चिपक गई हो। आखिर प्रिंसिपल ने तंग आकर उस अलमारी को हमेशा हमेशा के लिए बंद करवा दिया और तमाम स्टाफ और स्टूडेंट्स जिनको इस बात का इल्म था, उन सबको अपनी जबान बंद रखने का कहा। मजीद ये कि कमरा खोल दिया ताकि नए आने वाले स्टूडेंट्स वहां रह सकें। केट आंखें फाड़े सब कुछ सुन रही थी। फौरन सवाल दाग दिया, लेकिन उस लड़की ने खुदकुशी की क्यों? क्या इस बात का इल्म किसी को ना था? आखिर कोई तो वजह रही होगी। न जाने क्यों अब केट को खौफ से ज्यादा मरने वाली लड़की से हमदर्दी महसूस हो रही थी। एमा ने एक ठंडी आह भरते हुए कहा, नहीं, किसी को उसकी खुदकुशी करने की वजह का इल्म ना था। वो एक गरीब घराने की लड़की थी। उसके वालिदैन ने भी उफ ना की और रो धोकर उसकी लाश ले गए। उसकी लाश का पोस्टमार्टम तक ना हुआ। प्रिंसिपल ने कॉलेज की बदनामी से बचने के लिए मामला दबा दिया, सबको खामोश करवा दिया और मामला रफा दफा हो गया। मगर आज भी मैं पंखे से लटकती हुई उसकी लाश वाला मंजर याद करूं तो रोंगटे खड़े हो जाते हैं। दूसरा वो पुरस्कार अलमारी, न जाने क्यों वो वहां जमकर ही रह गई है। केट ये सब सुनने के बाद ख्यालों की दुनिया में डूब सी गई कि एमा ने उसे कहा, तुम बस अपना ख्याल रखा करो। मुझे तो उस कमरे के पास से गुजरते हुए भी खौफ महसूस होता है। तुम अपना बहुत ख्याल रखना। केट ने जबरदस्ती मुस्कुराते हुए कहा, हाँ बिल्कुल, तुम परेशान मत हो। एमा क्लास का कहकर चली गई, जबकि केट वहीं परेशानी के आलम में बैठी रही। उस रात न जाने केट को नींद क्यों नहीं आ रही थी। उसे रह रहकर एमा की बातें याद आ रही थीं। बार बार वो उस अलमारी को देखती। ऊपर से हवा में खुनकी भी बढ़ गई थी। उसे बहुत ठंड महसूस होने लगी थी। केट ने कंबल खींचकर मुंह पर डाला और सोने की कोशिश की। अचानक उसे किसी के सिसकने की आवाज सुनाई दी। आवाज में इतना कर्ब था कि केट बेचैन होकर उठ बैठी। कौन है? कौन रो रहा है? केट ने तमाम तर हिम्मत यकजा करते हुए पूछा, क्यों कोई रो रहा है यहाँ? केट बेचैन और परेशान हो गई थी। कुछ लम्हों की खौफनाक खामोशी के बाद एक दर्दनाक आवाज आई, केट, मेरी मदद करोगी? केट एक बहादुर लड़की थी, मगर यूं तन्हाई में अगर एक दर्दनाक निस्वानी आवाज आपसे मदद तलब कर ले तो किसी के भी पसीने निकल सकते हैं। यही केट के साथ भी हुआ। वो खौफ के मारे पसीने में शराबूर थी कि दोबारा आवाज आई, देखो अच्छी लड़की, तुम मुझसे डरो मत। मैं तुम्हें नुकसान नहीं पहुंचाऊंगी। बस मुझे इस अजियत से निकालो, मेरी मदद करो। आवाज में बदस्तूर कर्ब पोशीदा था। केट ने खुद पर काबू पाते हुए बमुश्किल कहा, कौन हो तुम और क्या चाहती हो मुझसे? जवाब में उसे एक हेवला अपने नजदीक आता दिखाई दिया। केट सुकड़ कर बैठ गई। हेवला वाजे होता गया और उसने एक लड़की की शक्ल इख्तियार कर ली। वो एक आम सी सूरत वाली सीधी सादी लड़की थी जो अब केट के सामने खड़ी थी। चेहरे पर कर्ब के तासुरात नुमायां थे। उसने लबों को हरकत दी। मैं कमीला हूँ। केट एक मर्तबा फिर डर गई। मगर तुम तो 1 साल पहले मर गई थी ना? इस पर कमीला हौले से मुस्कुरा दी। उसकी तो हंसी में भी बेपनाह कर्ब था। उसने अपनी दास्तान यूं सुनाई, मैं भी तुम्हारी ही तरह एक जीती जागती जिंदा लड़की थी। गरीब वालिदैन की बेटी, आंखों में बेशुमार ख्वाहिशात के जुगनू लिए यहाँ तालीम के हुसूल के लिए आई थी, मगर उन दोनों ने मुझसे जीने का हक छीन लिया।
یہ کہتے ہوئے اس ہیولے کے چہرے پر شدید غصے کے تاثرات ابھرے۔ کس نے تم سے جینے کا حق چھین لیا؟ کیٹ نے سوال کیا۔ وہ پھر گویا ہوئی۔ اسٹیلا اور کیتھی۔ میں جب یہاں نئی آئی تو انہوں نے مجھے خوب تنگ کیا۔ میں بہت کم بولنے والی لڑکی تھی۔ وہ جو بھی کہتے چپ چاپ سن لیتے۔ تقریباً 1 ماہ تک میں نے برداشت کیا۔ پھر ایک رات میری ہمت جواب دے گئی جب اسٹیلا نے میرے بیگ سے میرے ممی پاپا کی تصویر نکال کر اسے پاؤں کے نیچے رونتنا شروع کر دیا۔ میں نے غصے میں اسے دھمکی دی کہ میں پرنسپل سے اس کی شکایت کروں گی۔ نتیجتاً اسٹیلا نے مجھے دھکا دیا۔ میں بیڈ پر جا گری۔ اس نے ایک تکیہ میرے منہ پر رکھ دیا اور اس کام میں کیتھی نے اس کا خوب ساتھ دیا۔ جب اس نے یقین کر لیا کہ میں مر چکی ہوں تو دونوں نے مل کر پنکھے سے میری لاش کو لٹکا دیا تاکہ یہ ایک خودکشی کا کیس معلوم ہو اور دونوں پر کسی کو شک نہ ہو۔ کیٹ یہ سن کر ہکی بکی رہ گئی۔ اب اسے کمیلا پر ترس آ رہا تھا۔ وہ بول اٹھی، کیا اس دوران کسی نے تمہاری مدد نہ کی؟ تم نے چیخنے کی کوشش تو کی ہوگی۔ ہیولا کرب سے مسکرا اٹھا۔ یہ رات کا آخری پہر تھا۔ سب خواب خرگوش میں تھے۔ میں پانی پینے باہر نکلی تھی کیونکہ میرے کمرے میں موجود پانی کا جگ خالی ہو چکا تھا۔ ان دونوں نے شاید میرے قتل کا منصوبہ پہلے سے ہی بنا رکھا تھا۔ وہ دونوں مجھے پکڑ کر کمرے میں لے آئے اور یوں یہ سب میرے ساتھ ہوا۔ کیٹ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ یہ ایک دردناک کہانی تھی جس نے اس کو جھنجھوڑ کر رکھ دیا تھا۔ وہ بول اٹھی، کمیلا میں کس طرح تمہاری مدد کر سکتی ہوں؟ ہیولے کے چہرے پر دردناک مگر ہلکی سی مسکراہٹ ابھری۔ مجھے انصاف چاہیے ڈیئر کیٹ۔ میری موت کے بعد یہ کمرہ بند کر دیا گیا۔ تم پہلی لڑکی ہو جو میری موت کے بعد اس کمرے میں رہائش کے لیے آئی ہو۔ یہ الماری دیکھ رہی ہو نا؟ ہیولے نے الماری کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا۔ اس الماری میں میری ایک ڈائری موجود ہے جس میں نے اپنے ساتھ ہونے والے تمام واقعات لکھے تھے۔ میں نے یہ بھی لکھا تھا کہ مجھے اسٹیلا اور کیتھی سے جان کا خطرہ ہے کیونکہ کئی مرتبہ انہوں نے مجھے جان سے مارنے کی دھمکی دی تھی۔ پرنسپل صاحبہ کو تو اتنی زحمت نہ ہوئی کہ اس الماری کو کھول کر ایک مرتبہ دیکھ لیں۔ انہوں نے تالا لگا دیا، مگر میں نے اس الماری کو آج تک یہاں سے کسی کو اٹھانے نہیں دیا کیونکہ اس میں میری ڈائری ایک ایسا ثبوت ہے جو مجھے انصاف دلا سکتا ہے۔ تم اس کا پرنسپل صاحبہ کو بتاؤ، وہ یہ ڈائری پولیس اسٹیشن میں بھجوائیں۔ جب تک ان دونوں لڑکیوں کو پھانسی نہیں ملتی مجھے سکون نہیں ملے گا۔ اگرچہ میں خود انہیں ان کے انجام سے دوچار کر سکتی ہوں، مگر میں یہ معاملہ قانون کے ہاتھ میں دیتی ہوں۔ مجھے انصاف چاہیے۔ کیٹ نے آنسو پوچھتے ہوئے کہا، تمہیں انصاف ضرور ملے گا۔ مجھے انتظار رہے گا۔ یہ کہتے ہوئے ہیولا غائب ہو گیا۔ اگلے روز کیٹ نے تمام واقعہ پرنسپل صاحبہ کے گوش گزار کر دیا۔ پہلے پہل انہوں نے ماننے سے انکار کر دیا، مگر پھر کیٹ کے اصرار پر تیار ہو گئیں۔ الماری کو کھولا گیا تو واقعی وہاں ڈائری موجود تھی۔ پرنسپل نے اسے فوراً سے پیشتر پولیس اسٹیشن میں بھجوا دیا اور پولیس کے افسران کیتھی اور اسٹیلا کو گرفتار کر کے لے گئے۔ چند روز بعد ہی عدالت نے اسٹیلا اور کیتھی کو ایک مظلوم اور کمزور لڑکی کو ڈرانے اور دھمکانے کے سلسلے میں عمر قید کی سزا سنائی۔ اسی دوران دونوں نے تفتیش کے دوران ہی یہ اعتراف بھی کر لیا کہ انہوں نے کمیلا کا قتل کیا تھا۔ یہ اعتراف کرنے کی دیر تھی کہ عدالت نے دونوں کو پھانسی کی سزا سنا دی۔ کیٹ مزے سے اپنے کمرے میں کافی پیتے ہوئے اسائنمنٹ تیار کر رہی تھی کہ ایک مدھم سی سرگوشی اسے بالکل اپنے کان کے نزدیک سنائی دی۔ شکریہ پیاری کیٹ، آج مجھے انصاف مل گیا۔ میں جا رہی ہوں، تمہارا بہت بہت شکریہ۔ کیٹ اس آواز کو پہچان گئی تھی۔
یہ کمیلا ہی تھی جس کی بے چین روح کو اب سکون مل گیا تھا۔ کیٹ ہولے سے مسکرا دی۔